دوستو ہمارے چینل پاک ویوز ٹی وی کو سبسکرائب فرمائیں، شیئر فرمائیں اور لائک فرمائیں، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، اما بعد، پاک ویوز ٹی وی محمد منشا، السلام علیکم جناب، کیسے ہیں؟ آپ کی خدمت میں ایک نظم لے کر حاضر ہوا ہوں، اس کا عنوان ہے فخر حلقہ بگوشی آن جناب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کا فخر۔ یہ بہت بڑا فخر ہے، سب سے بڑا فخر ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا حلقہ بگوش ہونا، ان کا غلام ہونا۔ تو عرض کرتا ہوں، لہو دے کر ہم نے سرخ حجاب بخشا ہے، لہو دے کر ہم نے سرخ حجاب بخشا ہے، اے رخ چمن تجھے رنگ گلاب بخشا ہے۔ لہو دے کر ہم نے سرخ حجاب بخشا ہے، اے رخ چمن تجھے رنگ گلاب بخشا ہے۔ ہم نے جان پہ کھیل کے ہی اے اہل زمن، ہم نے جان پہ کھیل کے ہی اے اہل زمن، مقہور خلق خدا کو ایک خواب بخشا ہے۔ ہم نے جان پہ کھیل کے ہی اے اہل زمن، مقہور خلق خدا کو ایک خواب بخشا ہے۔ توقیر بڑھائی ہے ہم نے بندی خانوں کی، توقیر بڑھائی ہے ہم نے بندی خانوں کی، ہم نے زندانوں کو حسن شہاب بخشا ہے۔ توقیر بڑھائی ہے ہم نے بندی خانوں کی، ہم نے زندانوں کو حسن شہاب بخشا ہے۔ ہم نے ہی بے زبانوں کو زبان دی ہے، ہم نے ہی بے زبانوں کو زبان دی ہے، ظلم کے مقابل حوصلہ جواب بخشا ہے۔ ہم نے ہی بے زبانوں کو زبان دی ہے، ظلم کے مقابل حوصلہ جواب بخشا ہے۔ ہم نے دیا محروموں کو شعور آزادی، ہم نے دیا محروموں کو شعور آزادی، مزاحمت کا سرمایہ جہاں تاب بخشا ہے۔ ہم نے دیا محروموں کو شعور آزادی، مزاحمت کا سرمایہ جہاں تاب بخشا ہے۔ کچھ کو تو بھا گئی ہے ذلت غلامی کی، کچھ کو تو بھا گئی ہے ذلت غلامی کی، ہمیں رب نے ہمارے ذوق عقاب بخشا ہے۔ کچھ کو تو بھا گئی ہے ذلت غلامی کی، ہمیں رب نے ہمارے ذوق عقاب بخشا ہے۔ کسی کو شغف ہے آدائے دین و ملت سے، کسی کو شغف ہے آدائے دین و ملت سے، ہمیں فخر حلقہ بگوشی آن جناب بخشا ہے۔ کسی کو شغف ہے آدائے دین و ملت سے، ہمیں فخر حلقہ بگوشی آن جناب بخشا ہے، ہمیں فخر حلقہ بگوشی آن جناب بخشا ہے۔ لہو دے کر ہم نے سرخ حجاب بخشا ہے، اے رخ چمن تجھے رنگ گلاب بخشا ہے۔ ہم نے جان پہ کھیل کے ہی اے اہل زمن، مقہور خلق خدا کو ایک خواب بخشا ہے۔ توقیر بڑھائی ہے ہم نے بندی خانوں کی، ہم نے زندانوں کو حسن شہاب بخشا ہے۔ ہم نے ہی بے زبانوں کو زبان دی ہے، ظلم کے مقابل حوصلہ جواب بخشا ہے۔ ہم نے دیا محروموں کو شعور آزادی، مزاحمت کا سرمایہ جہاں تاب بخشا ہے۔ کچھ کو تو بھا گئی ہے ذلت غلامی کی، بس کچھ کو تو بھا گئی ہے ذلت غلامی کی، ہمیں رب نے ہمارے ذوق عقاب بخشا ہے۔ کسی کو شغف ہے آدائے دین و ملت سے، ہمیں فخر حلقہ بگوشی آن جناب بخشا ہے۔ کسی کو شغف ہے آدائے دین و ملت سے، ہمیں فخر حلقہ بگوشی آن جناب بخشا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ کی اجازت چاہتے ہیں جی، انشاءاللہ پھر حاضری ہوگی۔ خدا حافظ۔